जनाब राधेश्याम राय सर से गुजारिश करूंगा कि खालिद सर जनाब राधेश्याम राय सर को लेकर आएं, जो हमारे ग्रुप मैनेजिंग एडिटर और डायरेक्टर हैं। जनाब राधेश्याम राय साहब को बराए मेहरबानी स्टेज पर तशरीफ लाएं। इमरान प्रतापगढ़ी साहब का नाम सुनने के लिए हम अपने बचपन में बेकरार हुआ करते थे। मुशायरों से हमने आपको जाना और सुना, और जब मुसलमानों की बात आई तो आप का नाम नहीं, जब आपकी बात आई तो फिर आपको मुसलमानों की आवाज अगर उठाने का बड़ा जिम्मा दिया गया, और वो आपने उठाया। सड़कों पर आपने आवाज उठाई। सड़कों से लेकर जब आपकी आवाज मजबूत होती चली गई तो आपको कांग्रेस पार्टी ने राज्यसभा भेज दिया, और इस वक्त राज्यसभा में भी आप मुसलमानों की नुमाइंदगी इसलिए करते हैं कि अभी हाल फिलहाल में एक मामला सामने आया था हिमाचल प्रदेश का। आपकी अपनी सरकार है, अपनी पार्टी की सरकार थी, लेकिन आपने वहां पर भी खामोशी नहीं अख्तियार की। यही नाम है जनाब इमरान प्रतापगढ़ी साहब का। इन्होंने राहुल गांधी साहब से मुलाकात की और अपनी बात रखी, और खामोशी के साथ बात रखी। मीडिया में आपने नहीं आने दिया, लेकिन वो हम सबको मालूम है, क्योंकि मीडिया के सोर्सेज आपको मालूम है कि मीडिया के सोर्सेज होते हैं, उनके अपने जराए होते हैं। बहरहाल जनाब इमरान प्रतापगढ़ी साहब का इस्तकबाल करने के लिए मैं डॉक्टर खालिद रजा खान साहब से गुजारिश करूंगा कि जनाब इमरान प्रतापगढ़ी साहब की खिदमत में एक मोमेंटो पेश किया जाए और आपको शाल पहनाकर इस्तकबाल किया जाए। जनाब खालिद रजा खान साहब। जनाब के एम शर्मा साहब से भी गुजारिश करूंगा कि आप भी आ जाएं। राधेश्याम राय सर शायद अभी नीचे चले गए हैं। बहरहाल अब मैं गुजारिश करूंगा कि आपका इस्तकबाल किया जाए। आम आदमी पार्टी की तरफ से उनकी तर्जुमानी करने के लिए, और तर्जुमान भी हैं, तो टीवी पे आप देखते होंगे कि बहुत मजबूती के साथ अपनी पार्टी की बात रखती हैं मोहतरमा प्रियंका कक्कड़ साहिबा। लेकिन जब आपसे मैंने एक बार गुजारिश की और मैंने खत आपको भेजा तो आपने फौरन कहा कि मैं जरूर आऊंगी, क्योंकि आपने इतने प्यार से बुलाया है। बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपका बहुत शुक्रिया। आपकी खिदमत में एक मोमेंटो पेश किया जाएगा और आपको शाल पेश करेंगे जनाब खालिद रजा खान साहब। जी सर, जी सर, आ गए? मैं आ गया, 1 मिनट में आ गया, 2 मिनट में आ गया, मैं 2 मिनट में आ गया। जी थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया मैम। अब मैम सीधा आपके सामने आ रही हैं और अपनी बात रखेंगी, अपने ख्यालात का इजहार करेंगी। हालांकि प्लान था कि हम लोग बैठ के कुछ बातें करेंगे जो कॉन्क्लेव में आप देखते हैं, लेकिन वक्त आप लोगों ने देखा कि थोड़ा सा आगे बढ़ गया और ताखीर हो गई। इस वजह से अब डायरेक्ट आपसे बात करेंगे, क्योंकि मैं सवालों में वक्त नहीं ज़ाय करना चाहता। मोहतरमा प्रियंका कक्कड़ साहिबा तशरीफ लाएं, बराए मेहरबानी। सबसे पहले तो मैं माफी मांगूंगी कि मैं लेट हो गई। मैं उर्दू एकेडमी पहुंच गई थी, उर्दू घर की जगह। तो मैं भी ज्यादा आई कैन नॉट लेक्चर मच। मेरे से सवाल पूछेंगे तो मेरे पास जवाब ढेरों होते हैं, पर उसमें एक भाषण देने में थोड़ी वीक हूं मैं अभी भी, आई वुड थिंक। और अभी हमारे सामने इतनी बड़ी पर्सनालिटी है तो मैं ज्यादा समय नहीं लूंगी। आई वॉज टोल्ड दिस इज अ conclave about Urdu media. So I think Urdu is a very important language like all our other languages. बहुत महत्व रखती है। उत्तर प्रदेश में अगर आप देखेंगे तो FIRs आज भी उर्दू में लिखी होती हैं। दिल्ली में भी, अच्छा मैं वकील हूँ पेशे से इसलिए मेरे लिए ये इम्पोर्टेंस है अभी भी, दिल्ली में भी ज्यादातर शब्द FIR में उर्दू ही होते हैं अभी भी। और जहां तक उर्दू मीडिया को सपोर्ट को, उर्दू मीडिया के बड़े होने की और ज्यादा एक्सपोज होने की बात है, तो आई डू बिलीव दैट गॉड हेल्प्स दोज हु हेल्प देमसेल्व्स। तो सबसे पहले तो हमें खुद ही को मजबूत करना होगा, बिना किसी डर के, बिना किसी खौफ के।
हमें अपनी आवाज को रखते रहना होगा with no fear to the consequences, because सच को consequence का ज्यादा डर नहीं होना चाहिए. आप अपनी बात रखना चाहते हैं और उसको मजबूती से रखिए, रखते रहिए. उर्दू इज अ ब्यूटिफुल लैंग्वेज, उर्दू इज अ वेरी रिच कल्चर. जैसा मैंने कहा कि इतने प्यार से मुझे बुलाया गया, इतनी नवाजत दी गई, मुझे इतना सम्मान दिया गया, that I just cannot refuse, could not refuse. Good luck to everyone, good luck to you. I hope God helps us all. Thank you. शुक्रिया मैम, आपने हमारे इस भारत एक्सप्रेस उर्दू कॉन्क्लेव में तशरीफ़ लाई. हम भारत एक्सप्रेस की पूरी टीम की जानिब से, बिलखुसूस उर्दू की टीम की जानिब से आपका तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं. ख़वातीन व हज़रात, तकरीबन 3 बजे से ये तकरीब पूरी आबोताब के साथ आप इसके गवाह चल रही है. जैसा कि आप जानते हैं कि उर्दू सहाफ़त जिसकी तारीख़ 200 साल पर मुहित है, इस तारीख़ में पहली मरतबा किसी भी बड़े प्लेटफॉर्म पे उर्दू कॉन्क्लेव का इनेकाद किया गया है. इस कॉन्क्लेव की खासियत यह है कि इसमें सियासी मैदान में फ़आल और मुतहर्रिक रहने वाली शख्सियात भी मदऊ हैं, तो वहीं दूसरी जानिब जो सहाफ़ी हजरात हैं, मुल्की पैमाने पर जो सहाफ़ी हजरात हैं, वो भी हमारी इस तकरीब का हिस्सा हैं. हमने इस तकरीब में एक और चार चांद लगाया है, वो ये है कि मुल्क में जो तालीमी इदारे हैं, जो बावकार और मेयारी तालीमी इदारे हैं, जामिया मिल्लिया इस्लामिया, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, दिल्ली यूनिवर्सिटी, IIMC, इसमें जो सहाफ़त के कोर्स से मुताल्लिक जो तलबा व तालिबात हैं, जिन्होंने अपने इम्तहानात में शानदार और नुमाया कामयाबी हासिल की है, हम उन्हें भी आज की इस तकरीब में भारत एक्सप्रेस न्यूज़ नेटवर्क की जानिब से उनकी हौसला अफजाई के लिए और सहाफ़त के मैदान में उनकी दिलचस्पी को बरकरार रखने के लिए हम उन्हें एवार्ड से नवाजेंगे. ये हमारी खुसूसियात हैं जो आज भारत एक्सप्रेस उर्दू कॉन्क्लेव का हिस्सा हैं. ख़वातीन व हज़रात, हमारे इस बज़्म में जहां मैदान सहाफ़त के मैदान उफ़क़ के हमारे मेहमान मुअज़्ज़म तशरीफ़ लाए हैं, मैं आप तमाम से गुजारिश करूंगा कि ज़ोरदार तालियों के साथ हमारे मेहमान खुशी का इस्तकबाल करें. आगे की कार्रवाई बिरादरम निसार अहमद के ज़िम्मे. आली जनाब इज़्ज़त माब जगदम्बिका पाल साहब, JPC चेयरमैन ऑन वक्फ. आप देख ही रहे होंगे आजकल वक्फ का मामला चल रहा है. जगदम्बिका पाल साहब आज सिद्धार्थ नगर में थे और आप वहाँ से गोरखपुर से फ़्लाइट लेके सिर्फ इस प्रोग्राम के लिए तशरीफ़ लाए हैं. बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं आपके, बहुत शुक्रिया अदा करते हैं. तालियों से इस्तकबाल करें. बराए मेहरबानी जो लोग खड़े हैं आपसे गुजारिश करेंगे कि पीछे सीटें खाली हैं, आप बैठ जाएं. और अब जनाब इमरान प्रताप गढ़ी साहब, जिसका इंतज़ार था, जिस लम्हे का, वो वक्त आ गया, उस घड़ी जिसका इंतजार कर रहे थे आप, जनाब इमरान प्रताप गढ़ी साहब. अभी अदनान भाई का इस्तकबाल करना बाकी है. मौलाना हजरत सैयद अरशद मदनी साहब, आप तशरीफ ला चुके हैं. बहुत हमारे लिए बहुत खुशकिस्मती, बेहद खुशबख्ती, बहुत ही खुशनसीबी की बात है कि आप तशरीफ लाए. हजरत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब, आपका इस्तकबाल है. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह. जैसा कि मैंने कहा कि हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब की शख्सियत आपने हाल फिलहाल में नहीं देखा होगा कि किसी मीडिया के प्रोग्राम में आप जाते हूँ. मैं गवाह हूँ. मैं उस वक्त आपके दफ्तर में बैठा था. बहुत बड़ा एक प्रोग्राम टीवी पर आता है, मैं नाम लेना मुनासिब नहीं समझता. वो आपके पास आए और गुजारिश की कि आप अदालत में बैठें. आपने कहा, आपके यहाँ से हुक्म दिया गया कि मैं अदालत में नहीं बैठता,
कटहरे में नहीं बैठता। अगर मेरी शख्सियत ऐसी है तो मुझे ज़रूर कटहरे में बिठाया जाए, लेकिन मेरी शख्सियत ऐसी नहीं है। ये है हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब की ताकत। हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब की आवाज़ जो है वो पूरी दुनिया में सुनी जाती है। आप अभी कई मुल्क के दौरों पर थे और 3-4 दिन कबल ही आप हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए हैं, लेकिन जब मैं अपने एडिटर डॉक्टर खालिद रज़ा खान साहब के साथ आपके पास गुजारिश लेके गया तो आपने कहा कि मेरी अखलाकी जिम्मेदारी है कि मैं आपके प्रोग्राम में आऊं। ये है हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब की आवाज़। मैं बहरहाल हमारे कई अहम मेहमान जगदम्बिका पाल साहब, इमरान प्रतापगढ़ी साहब, मैंने ऐलान कर दिया था कि इमरान साहब की तकरीर होने जा रही है क्योंकि आप उनको सुनने के लिए बेकरार थे, लेकिन जब हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब को आपने देखा तो आपने कहा कि मैं बैठूंगा, मैं सुनूंगा और हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब की तकरीर होगी। आपकी उम्र को देखते हुए मैं बस आपसे गुजारिश करूंगा कि हज़रत जहां बैठे हैं वहीं से आपकी तकरीर होगी, क्योंकि आप देख रहे हैं कि हज़रत कितनी परेशानी के बाद हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं। बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं भारत एक्सप्रेस उर्दू की तरफ से, भारत एक्सप्रेस न्यूज़ नेटवर्क की तरफ से, CMD चेयरमैन और एडिटर इन चीफ उपेंद्र राय साहब की तरफ से और अपने ग्रुप मैनेजिंग एडिटर जनाब राधेश्याम राय की तरफ से भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। पहले अपनी टीम से गुजारिश करेंगे कि हज़रत की खिदमत में एक मोमेंटो वहीं पर बैठे बैठे पेश कर दिया जाए और आपका इस्तकबाल कर लिया जाए, फिर हज़रत की तकरीर होगी, हज़रत का खिताब होगा। हम अपने मेहमानान से गुजारिश करेंगे कि प्लीज़ अगर थोड़ी सी ताख़ीर हो तो इसके लिए हम माजरत चाहते हैं। मुझे माफ़ कर दीजिएगा कि आपका वक्त थोड़ा सा मैं ले रहा हूं, लेकिन जो पहले के प्रोग्राम थे हमारे वो थोड़ा सा सिस्टम उसकी वजह से ख़राब हो गया, टेक्निकल वजूहात की वजह से। इसलिए भारत एक्सप्रेस उर्दू की टीम जनाब राधेश्याम राय साहब की रहनुमाई में हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब की खिदमत में भारत एक्सप्रेस उर्दू की जानिब से एक मोमेंटो पेश करेगी। आपका इस्तकबाल करेंगे। हज़रत बैठे बैठे वहीं से रिसीव कर लें। बहुत बहुत शुक्रिया। अब बोलिए कि न्यूज़ रूम से नहीं, डायरेक्ट वहीं से लेंगे। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद, मैं इमरान प्रतापगढ़ी साहब दाहिनी तरफ बैठे हैं, बाईं तरफ जनाब बैठे हुए हैं। आपका और तमाम मुअज़्ज़ज़ हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे अपनी पुरखुलूस मोहब्बत की बुनियाद पर बुलाया। मेरे लिए इज़्ज़त अफ़ज़ाई और बड़ी खुशी का मौका है। मुझसे कहा गया कि मैं हिंदुस्तान के उलमा की अपने मुल्क की आज़ादी के लिए जो कोशिशें और कुर्बानियाँ हुई हैं उसके बारे में कुछ कहूँ। सूरत हाल ये है कि ये मुसलमान हिंदुस्तान को अपना मुल्क समझते हैं, हमेशा से इसी मुल्क के रहने वाले हैं। ये समझना कि मुसलमान इस मुल्क को अपना मुल्क नहीं समझता, ये गलत है। हिंदुस्तान की जो बिरादरियां हैं, अगर ब्राह्मण है तो ब्राह्मण हिंदू भी है, मुसलमान भी है। कश्मीर में देखिए, अगर राजपूत है तो राजपूतों की बड़ी तादाद मुसलमान भी हैं, जाट हिंदू भी है, जाट मुसलमान भी है। कोई बिरादरी ऐसी नहीं है कि मुसलमान उस बिरादरी का हिस्सा न हो। इसका मतलब ये है कि हम हमेशा से इसी मुल्क में रहते हैं, इसी मुल्क के रहने वाले हैं, हम इस मुल्क को अपना मुल्क समझते हैं।
ہمارے اوپر ایک زمانہ غلامی کا گزرا، سب کے اوپر گزرا، ہندو بھی غلام رہا، مسلمان بھی غلام رہا، اور وہ 10-20 سال کا نہیں تھا بلکہ تقریباً 250 سال غلام رہا۔ لیکن جن کو مذہبی لوگ کہا جاتا ہے، علماء، جب انہوں نے یہ سمجھا کہ ملک غلام ہو گیا تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم غلام ہو گئے، اس لیے اپنے اس ملک کو آزاد کرانے کے لیے اور غلامی کی زنجیر کو جو ہمارے گلے میں پڑی ہوئی ہے اسے توڑنے کے لیے اب جہاد کرنا فرض ہے۔ اور یہ واقعہ جب 1799 کے اندر ٹیپو سلطان کو بنگلور میں شہید کر دیا گیا تو وہیں سے میسور کے بعد انگریز نے جو نواب حیدرآباد اور دوسرے لوگ تھے ان کی گردن اپنے پنجے سے دبا کر کے دلی میں آ کر کے 1803 میں یہ اعلان کیا کہ خلق و خدا کی ہے، ملک شاہ عالم یا ظفر کا ہے، لیکن حکم آج سے ایسٹ انڈیا کمپنی کا چلے گا۔ اس دن 1803 کے اندر سب سے پہلی آواز ملک کی آزادی کی حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی کے جانشین شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی نے اسی دہلی کے اندر یہ اعلان کیا تھا کہ ملک غلام ہو گیا، غلامی کی زنجیروں کو توڑنا ہر انسان کا جو ملک میں رہتا ہے فرض ہے۔ اس سے پہلے کوئی فتویٰ نہیں دیا گیا تھا، بڑے بڑے راجا مہاراجا نواب تھے، لیکن انگریز کے اس وقت کے دبدبے کے بعد کسی کے اندر یہ جان نہیں تھی کہ وہ کوئی بات کہہ سکے۔ یہ وہ لوگ تھے علماء جن کے پاس کوئی چیز نہیں تھی، یہ تو بوریا نشین لوگ تھے، انہیں حکومت کرنے کا شوق نہیں تھا، نہ حکومت ان کا موضوع تھا۔ انہوں نے تو صرف اس بنیاد کے اوپر کہ ہم آزاد تھے آج ہم غلام بن گئے، ملک آزاد تھا ملک آج غلام بن گیا، ان زنجیروں کو توڑنے کے لیے سب سے پہلا اعلان شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی کا ہے۔ شاہ صاحب کو اس کی بڑی قیمت چکانی پڑی، ان کو دلی سے باہر کر دیا گیا، ان کی جائیداد کو قلقی کر دی گئی، ان کے مدرسے کو زمین میں دفن کر دیا گیا، ان کو زہر دے دیا گیا، برس کے مریض ہو گئے وہ۔ ان تمام چیزوں کو برداشت کیا، لیکن اس مرد مومن کا ایک قدم جہاں تھا اس سے پیچھے نہیں ہٹا۔ یہ علماء کی تاریخ ہے۔ انہوں نے پھر آزاد کرانے کے لیے، وہ بوڑھے آدمی تھے، انہوں نے اپنے 2 شاگرد اور ایک خاندان کے فرد کو، سید احمد شہید جن کو کہا جاتا ہے، یہ رائے بریلی کے مولانا علی میاں صاحب کے آباء و اجداد کے اندر ہیں، اور شاہ اسماعیل شہید جو ان کے خاندان کے ایک فرد تھے، ان دونوں کو تیار کیا کہ ملک کی آزادی کے لیے ہندوستان کے ہندو اور مسلمانوں کے اندر روح کو پھونکیں۔ سارے ملک کے انہوں نے دورے کیے۔ شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی سن 24 کے اندر ان کا انتقال ہو گیا، 1824 میں، چنانچہ اس کے بعد وہ آگے بڑھے اور بڑھ کر کے انہوں نے یہاں سے سفر کیا آزاد قبائل کا، اس کو میدان جنگ بنایا، اور پھر اس کے بعد انگریز سے لڑائی لڑی۔ انگریز کے بعد ان کی لڑائی بالا کوٹ کے میدان میں پنجاب کے اندر ان سکھوں سے تھی، رنجیت سنگھ جن کا معاہدہ تھا انگریز کے ساتھ بڑا مضبوط، ان سے لڑائی شروع ہو گئی، اور وہاں یہ دونوں کے دونوں بالا کوٹ کے میدان کے اندر شہید ہو گئے۔ وہ تحریک ناکام ہو گئی ان کی شہادت کے بعد، لیکن وہ لوگ جو ان کے ساتھ تھے انہوں نے وہیں اپنا ڈیرا ڈال لیا، اور وہی صوبہ سرحد کو
انگریز کی مخالفت کے اندر میدان جنگ بناتے رہے. جو لوگ یہاں آئے انہوں نے اسی روح کو یہاں پھونکنا شروع کیا. چند سالوں کے بعد 31 میں یہ ہوا اور 1857 کے اندر دلی، سنبھل، مراد آباد، دیوبند، اس تمام علاقے کو میدان جنگ بنا کر کے 1857 کا جس کو غدر کہا جاتا ہے وہ غدر نہیں، انگریز کی مخالفت کے اندر انہوں نے اپنے آپ کو قربانی دینے کے لیے شروع کر دیا. لوگ کہتے ہیں روشن مستقبل کتاب ہے، روح روشن مستقبل دوسری کتاب ہے. ان کتابوں کے اندر آتا ہے کہ صرف اسی دلی کے اندر 33,000 مسلمانوں کو پھانسی کے تختے کے اوپر چڑھایا گیا ہے. لوگ اس چیز کو جانتے نہیں ہیں. لال قلعے سے لے کر کے اور جامع مسجد تک جتنے درخت ہیں ان کے اوپر مسلمانوں کو لٹکا دیا گیا. یہ تاریخ ہے. ہندوستان کے اندر ملک کو آزاد کرانے کے لیے میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ ہمارے علماء جن کا سلسلہ دارالعلوم دیوبند سے ہے وہی لوگ ملک کو آزادی کے اندر حصہ لینے والے نہیں. بہت لوگ ہیں، مسلمان بھی ہیں، ہندو بھی ہیں، جن کے دل کے اندر یہ قید تھی کہ ہمیں آزاد ہونا چاہیے. انہوں نے آزادی کے لیے کام کیا. لیکن سب سے پہلی آواز جو آزادی کے لیے اٹھی ہے وہ اسی دلی سے ایک عالم دین شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے بیٹے فرزند حضرت شاہ عبد العزیز صاحب محدث دہلوی کی آزاد ہے. اس سے پہلے ملک کی آزادی کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھی. ہو سکتا ہے کہ کوئی یہ کہے کہ سلطان ٹیپو وہاں شہید ہو گئے یا دوسری جگہوں کے اوپر کوئی راجا یا رانی ملک کی آزادی کے لیے گئے. لیکن کہنے والا یہ کہہ سکتا ہے کہ وہ راجا تھے، یہ نواب تھے، ان کو اپنی حکومت جاتی ہوئی لگ رہی تھی، اس لیے انہوں نے جہاد آزادی کا کہ ہندوستان کی آزادی کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دیا. لیکن یہ علماء کا کردار یہ ہے کہ یہ تو 2 پیسے کی بھی کوئی حکومت نہیں رکھتے تھے. انہوں نے جو کچھ کیا ہے وہ صرف اور صرف اپنے ملک کی محبت میں کیا. وہ غلامی کو پسند نہیں کرتے تھے. انہوں نے آزادی کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دیا. اب مسئلہ یہ تھا کہ یہاں سنبھل کے اندر، مراد آباد کے اندر قبرستان ہے، جو قبرستان مشہور ہے آج تک. اور وہاں ایک نواب تھے، نواب مجو خان. نواب مجو خان کو انگریز نے پکڑا. وہ انگریز سے غلامی کی زنجیر کو توڑنے کے لیے آگے بڑھے، لیکن پکڑ میں آ گئے تو ان کو کس طرح مارا ہے؟ کہتے ہیں کہ گھوڑے کی ٹاپ کے اندر ان کو باندھ کر کے اور انگریز نے گھوڑے کو دوڑایا، ان کے جسم کے ٹکڑے کر ڈالے اور وہ ٹکڑوں کو اٹھا کر کے آگ کی بھٹی کے اندر وہاں جو کام ہوتا ہے اس کے اندر ڈال کر کے بھسم کر دیا. یہ ملک کی تاریخ ہے. سنبھل کے اندر، دیوبند کے قرب و جوار میں جو دیہات ہیں، پھلاس اور پھلاسی وغیرہ، ان سب دیہاتوں کے اندر آگ لگا دی گئی. میرٹھ کے اندر 152 لوگوں کو پھانسی دی گئی ہے، جن کے اندر اکثریت علماء کی ہے. آپ اس تاریخ کو پڑھیے اور دیکھیے. علماء کا ایک کردار ہے، کسی حکومت کو باقی رکھنے کے لیے نہیں، حکومت کے تخت پر بیٹھنے کے لیے نہیں. یہ لوگ تو بوریا نشین تھے، مسجد کے اندر اور مدرسوں کے اندر پڑھاتے تھے، لیکن ان کے دل کے اندر یہ آگ تھی کہ ہمارے ملک کو غلام بنا دیا گیا، ہم اس ملک کی غلامی کو ختم کرائیں گے. یہاں تک کہ 1857 کے بعد وہ لوگ ہی نہیں رہے کہ جو لوگ جہاد کر سکتے تھے. اس دلی کے اندر 33,000 تو پورے ملک کے اندر اور اس حصے کے اندر خاص طریقے پر جو دلی کے قریب تھا کتنے ہزار اور لاکھ شہید ہوئے. لوگ کہاں سے آئیں گے؟ جب عام معافی کا اعلان ہوا، حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ جیل میں تھے. لوگ یہ سمجھتے تھے کہ ان کو پھانسی دے دی جائے گی، مگر خدا کی قدرت، حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ جو دیوبند کے بانی ہیں وہ جیل میں نہیں جا سکے. حضرت گنگوہی جیل میں تھے لیکن وہ چھوٹ گئے جیل سے. جب چھوٹے تو مل کر بیٹھے، اب کیا کریں؟
سوال یہ ہے کہ وہ افراد مجاہد پیدا کیسے کریں کہ جو لوگ آگے بڑھ کر کے ملک کی آزادی کے لیے قربانی دیں. ٹھیک 9 سال کے بعد 1857 کے بعد 1866 میں دارالعلوم کی بنیاد ڈالی گئی. حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دارالعلوم ایک پڑھنے پڑھانے کا مرکز ہے. نہیں، میں جانتا ہوں، استاد محترم نے بتایا ہے مجھے، اس لیے نہیں بلکہ ملک کی آزادی کے لیے افراد پیدا کرنے کے لیے یہ ایک فیکٹری بنائی گئی. یہ مسلمان اور علماء کا کردار ہے. اور پھر اس کے بعد حضرت شیخ الہند، جن کو کہا جاتا ہے کہ یہ دارالعلوم کے سب سے پہلے طالب علم ہیں، آگے بڑھے، وہ دارالعلوم سے فارغ ہوئے، پڑھایا اور صدر مدرس بنے دارالعلوم کے. سب سے پہلے انہوں نے مراد آباد میں جا کر کے جہاد آزادی کے لیے، ذہن سازی کے لیے ایک انجمن قائم کی جس کا نام ثمرۃ التربیت تھا. اس کے اندر کام ہوتا رہا. پھر حضرت گنگوہی، حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کو جو وراثت میں آزادی ملک کا جذبہ ملا تھا، حضرت حاجی امداد اللہ صاحب جو ان کے شیخ تھے، حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ جو ان کے تربیت دینے والے تھے، حضرت نانوتوی رحمۃ جو ان کے استاد تھے، انہوں نے آگے بڑھ کر کے پھر جہاد آزادی کے اندر کام کیا. اور کتنا کام کیا، یہاں تک کہ وہ جہاد آزادی کے لیے کام کرتے کرتے یہاں سے سعودی عرب اس زمانے کے اندر ٹرکی حکومت تھی، وہاں گئے تاکہ سلطان ٹرکی سے امداد لے کر کے میں وہیں سے افغانستان اور آزاد قبائل میں پہنچ جاؤں. لیکن وہاں گئے تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو بھیج نہیں سکتے، اس لیے کہ راستوں کے اوپر انگریز کا قبضہ ہے. اور نتیجہ یہ ہوا کہ وہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا اور وہ اپنے 4-5 ساتھیوں کے ساتھ مالٹا ان کو بھیج دیا گیا. ایک ساتھی ان کے غازی پور کے رہنے والے تھے، ان کے شاگرد تھے حکیم نصرت حسین صاحب، دارالعلوم کے فاضل تھے. حکیم نصرت حسین صاحب کا وہیں انتقال ہو گیا. جب وہ بیمار ہوئے اور یہ پتہ چلا کہ یہ مرد لا علاج ہے تو انگریز نے ان سے کہا کہ آپ اگر جانا چاہتے ہیں اپنے وطن تو ہم آپ کو چھوڑ دیں. کہا نہیں، میں آیا ہوں یہی مروں گا اپنے وطن کے خاطر، اور وہی مر گئے. یہ مسلمان کا کردار ہے اپنے ملک کے لیے. یہی صورتحال باقی رہی یہاں تک کہ ہندوستان آئے. ہندوستان جب آزادی ہوئی 3 سال 7 مہینے کے بعد جب یہاں آئے تو جہاد ابھی گودی پر نہیں لگا تھا، فاصلے پر تھا تھوڑا سا. یہاں سے انگریز نے نواب بہاولپور کے جو سیکریٹری تھے، ان کے تعلقات تھے ان حضرات سے بھی، ان کو بھیجا. پہلے انگریز گیا اور انگریز نے جا کر ان سے کہا کہ آپ اترے نا، رحیم بخش ان کا نام تھا، وہ آئیں گے، وہ ملیں گے، آپ اس کے بعد یہاں سے نیچے اتریں گے. ہم نے کہا ٹھیک ہے. رحیم بخش صاحب گئے اور انہوں نے جا کر کے کہا کہ مولانا آپ صدر مدرس تھے، آپ جیسا عالم دین ہندوستان میں نہیں تھا، آپ نے انگریز کی مخالفت کی. انگریز کا تو کچھ بھی نہیں بگڑا، حکومت آج بھی ہے اس کی، لیکن جس مسند پر بیٹھ کر آپ سبق دیتے تھے وہ سونی ہو گئی. تو حضرت اب آپ بوڑھے ہو گئے ہیں، اب آپ نہ جائیں کہیں اور سیاسی تحریک میں حصہ نہ لیں اور بیٹھ کر کے آپ سبق پڑھائیں. حضرت نے فرمایا کہ آپ یہ بات کر چکے. کہا میری بات ختم ہو گئی. حضرت نے فرمایا کہ جس سرزمین پر انگریز کی حکومت ہے اس پر زندہ رہنا تو دور کی بات ہے، میں اس پر مرنا بھی گوارا نہیں کرتا. اور میں صرف اس لیے آیا ہوں کہ میں یہاں آ کر کے اعلان کروں کہ انگریز کی غلامی حرام ہے. میں بوڑھا ہو گیا ہوں، اگر میرے اندر چلنے کی طاقت نہیں رہی تو میں کھاٹ کے اوپر پلنگ پر بیٹھ جاؤں گا اور میں اپنے شاگردوں سے کہوں گا کہ اس کو اپنے کاندھے پر اٹھا کر
गांव दर गांव लेकर चले और मैं ऐलान करूंगा कि इंग्लिश की गुलामी हराम है। ये आग थी इन लोगों के दिल के अंदर। वो आए और जिस वक्त उतरे हैं वहां, इतना बड़ा महात्मा गांधी जी और जितने बड़े बड़े लोग थे वो उनको स्वागत के लिए गए थे। वहां उतरे और वहीं बैठ करके आप खिलाफत तहरीक के अंदर शरीक हो गए और उसके बाद फिर आप आए और यहाँ रहे, मगर जिंदगी ज्यादा दिन नहीं रह सकी। माल्टा की सर्दी ने और उनका बुढ़ापा था, उसने उनके ऊपर ऐसा असर डाला कि वो ज्यादा दिन तक फिर जिंदा नहीं रह सके। लेकिन जो पहला जलसा, वो जमीयत उलमा, जैसे जैसे ये इत्तला मिली कि शेखुल हिंद आने वाले हैं, उनके शागिर्द थे मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब दिल्ली के अंदर, उन्होंने जमीयत उलमा को बनाया और चंद साथियों ने मिलकर के उस जमाने के उलमा ने अमृतसर के अंदर खैरुल मनाजिल मस्जिद है, उस मस्जिद के अंदर बैठ करके जमीयत उलमा की बुनियाद पड़ी। मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब सबसे पहले सदर, लेकिन आरजी सदर। ये जमीयत उलमा के सिलसिले में जो उसकी तारीख है, लिखा हुआ है कि आरजी सदर जब हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह वफात से 12 दिन पहले दिल्ली के अंदर जमीयत उलमा का सबसे पहला जलसा हुआ और उसके अंदर हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह को सदर बनाया गया। अब 12 दिन के बाद उनका इंतकाल हो गया, मगर उसका जो खुतबा सदारत था वो एक आग लगाने वाला था, जिसको हजरत अपनी कमजोरी की वजह से नहीं पढ़ सके। मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी ने उसको पढ़ा है, जिसमें उन्होंने ललकारा है कौम को और ये कहा कि जो लोग ये समझते हैं उलमा कि मस्जिद और मदरसों के अंदर बैठ करके उनकी चार दीवारी के अंदर नमाज पढ़ाना और लोगों को कुरान और हदीस पढ़ाना इस्लाम की खिदमत के लिए काफी है, वो इस्लाम के इंतहाई हसीन और जमील दामन के ऊपर दाग लगा रहे हैं। ये शेखुल हिंदी की जबान से ये बात निकल सकती थी। ये जरूरी है कि लोग बाहर निकले और अपने मुल्क की आजादी के लिए काम करें। ये मुसलमानों की तारीख है, उलमा की तारीख है। एक आदमी जो मदरसे से निकला है, जिंदगी मदरसे की है, ऐसी वो तहरीक अपनी पेश करे और इस तरह मुल्क की आजादी के लिए काम करे। मैं ये समझता हूँ कि ये बात ऐसी है कि जिसको लोग नहीं समझेंगे, मगर ये काम हुआ है, किसी दूसरी जमात का ये किरदार नहीं है। लोग समझते हैं कि मुल्क की आजादी की तहरीक कांग्रेस से चली है। मैंने आपसे कहा कि 1803 से तहरीक चली है, कांग्रेस का तो वजूद भी नहीं था। कांग्रेस का तो सबसे पहला जलसा 28 दिसंबर सन 88 के अंदर, 28 दिसंबर सन 1985 में मिस्टर बनर्जी की सदारत के अंदर बम्बई में कांग्रेस का पहला जलसा हुआ है, जिसमें उसके मकासिद नंबर 3 के अंदर बताया गया ऐसे हालात की इस्लाह हो, तरमीम कराना जो हिंदुस्तान के लिए नुकसान का बाइस और गैर मुनसिफाना हो। और उसके बाद लिखते हैं और हिंदुस्तान और इंग्लिस्तान में इत्तेहाद और यगानगत को उस्तुवार कराना, ताकि मलका बरतानिया और हिंदुस्तान की जो प्रजा है उनके दरमियान में ये जो सन 30 से 1803 से लेकर के बगावत और 1857 के अंदर इंग्लिश से बगावत शुरू हुई, जो मलका बरतानिया की गवर्नमेंट और हिंदुस्तान के सिलसिले में गलत फहमियां पैदा हुई है, इन गलत फहमियों को दूर कराना है। कांग्रेस का इब्तदाई मकसद मुल्क की आजादी नहीं थी, लेकिन उलमा 1803 से अपने इसी मकसद के लिए चल रहे हैं। ये मकसद कैसा था, मैं ये चाहता हूँ अपनी बात को खत्म करने से पहले मैं रौलट कमिश्नर की जो रिपोर्ट थी उस रिपोर्ट को आपके सामने पेश करूँ। ये पता चलेगा कि उलमा ने किस तरह मुल्क की आजादी के लिए काम किया है। रौलट कमेटी रिपोर्ट के पैरा नंबर 164 में दर्ज है, अगस्त 1916 में
ریشمی خطوط کے واقعات کا انکشاف ہوا اور حکومت کو اس سازش کا پتہ چلا. یہ ایک منصوبہ تھا جو ہندوستان میں اس خیال سے تجویز کیا گیا تھا کہ ایک طرف شمال مغربی سرحدات پر گڑبڑ پیدا کرے اور دوسری طرف ہندوستانی مسلمانوں کی شورش سے اسے تقویت دے کر کے برطانوی راج کو ختم کرے. اس منصوبے کو مضبوط کرنے اور عمل میں لانے کے لیے مولوی عبید اللہ ایک شخص نے اپنے 3 ساتھیوں عبداللہ، فتح محمد اور محمد علی کے ساتھ اگست 1915 میں شمال مغربی سرحد کو پار کیا. عبید اللہ پہلے سکھ تھا، بعد میں مسلمان ہوا اور دیوبند ضلع سہارنپور کے مذہبی مدرسے یعنی دارالعلوم دیوبند میں تعلیم حاصل کر کے مولوی بنا. وہاں اس نے اپنے باغیانہ اور برطانیہ کے خلاف خیالات کا زہر چند مدرسین اور طلبہ میں بھی پھیلا دیا. جن لوگوں پر اس نے اپنا اثر ڈالا ان میں سب سے بڑی شخصیت مولانا محمود حسن کی تھی، جو مدتوں تک درسگاہ دیوبند کے صدر مدرس رہے. یہ غلط ہے، ان کی رپورٹ غلط ہے. عبید اللہ سندھی نے اللہ حضرت شیخ الہند پر اثر نہیں ڈالا. شیخ الہند تو مجاز ہیں مولانا مہاجر مکی کے، جنہوں نے سن 1857 کے اندر انگریز کے توپ خانے کو چھینا تھا. اسی وقت حضرت گنگوہی ان کے شاگرد ہیں. مولانا شیخ الہند کے استاد حضرت نانوتوی ہیں. ان سب کے سب نے شیخ الہند کے ذہن کو ہندوستان کی غلامی کی زنجیریں توڑنے کے لیے تیار کیا. عبید اللہ تو ان کے شاگرد ہیں، مگر یہ کہتے ہیں کہ عبید اللہ نے اثر ڈالا. عبید اللہ چاہتا تھا کہ دیوبند کے مشہور و معروف فاروق تحصیل مولویوں کے ذریعے ہندوستان میں برطانیہ کے خلاف ایک عالمگیر ایک دوسرے خط کے ساتھ جو 8 رمضان 9 جولائی 1916 کو محمد بن انصاری نے لکھا تھا، ملا کر ایک لفافے میں شیخ عبد الرحیم کے پاس حیدرآباد سندھ بھیجا گیا. شیخ عبد الرحیم تب سے غائب ہے. لفافے پر ایک تحریر تھی جس میں شیخ عبد الرحیم سے یہ درخواست کی گئی تھی کہ یہ خطوط کسی قابل اعتماد حاجی کے ذریعے مولانا محمود حسن صاحب کے پاس مکہ معظمہ پہنچائے جائیں، اور اگر کوئی دوسرا قابل اعتماد حاجی نہ مل سکے تو شیخ صاحب خود ہی یہ خدمت سر انجام دیں. مولانا محمود حسن کے نام کے خطوط جو حکومت برطانیہ کے ہاتھ آئے ہم نے خود دیکھے ہیں. یہ خطوط زرد ریشم پر صاف اور واضح لکھے گئے ہیں. محمد میاں کے خط میں جرمن اور ترک مشن کی سابقہ آمد، جرمنوں کی واپسی اور ترکوں کے معطل قیام، بھاگے ہوئے مہاجر، طالب علموں کے واقعات، غالب نامے کی اشاعت کا ذکر تھا اور حکومت موقدہ اور حزب اللہ کے قیام کی تجویز درج تھی. میں یہ کہتا ہوں کہ وہ مولوی جو بوریوں کے اوپر بیٹھ کر پڑھنے والے تھے، اس ملک کی آزادی کے لیے پوری دنیا میں امریکہ، جاپان، جرمنی اور ایک تحریک چلا رہے ہیں. میں اگر اس کو آگے پڑھوں تو آپ کو سن کر کے حیرت ہوگی کہ ان مولویوں نے ملک کی آزادی اور غلامی کی زنجیر کو توڑنے کے لیے کس طرح کام کیا ہے. یہ بات سمجھ سے قاصر ہے. میرے بھائی، علماء کا کردار اس ملک کی آزادی کے لیے بہت بڑا کردار ہے. حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ دنیا سے چلے گئے، لیکن ان کے شاگردوں نے، ان کا انتقال ہو گیا. 1920 میں حضرت شیخ الہند کا انتقال ہوا. مولانا حسین احمد مدنی اور جو ان کے شاگرد تھے یہ طے کر لیا کہ جو استاد کا مشن تھا ہم اس مشن کو پورا کر کے چھوڑیں گے. اور اس کے بعد لگ گئے. ایک آدمی ایسا ہے ان میں سے جو ہندوستان کے اندر شیخ الہند کی موت کے بعد اسی ہندوستان کے اندر 9 سال انگریز کی جیل کے اندر رہا ہے. سہارنپور کی جیل میں، الہ آباد کی جیل میں، بریلی کی جیل کے اندر، مراد آباد کی جیل کے اندر، گجرات میں سابرمتی کی جیل کے اندر، اور جو وہاں گزارا مالٹا کے اندر وہ تو اپنی جگہ پر ہے، لیکن ملک کو آزاد کیا. یہ تحریک چلی کہ ملک کی آزادی سے پہلے
کہ ملک کو 2 حصوں میں بانٹ دیا جائے. جمعیت علماء کا اور ان لوگوں کا کردار یہ تھا کہ وہ اس کے مخالف تھے. ان کے گلوں کے اندر جوتوں کے ہار ڈالے گئے, ان کو مارا گیا, پیٹا گیا, لیکن اپنے ملک کی فلاح و بہبود کے لیے یہ ایک بال برابر بھی پیچھے نہیں ہٹے, اپنی جگہ کے اوپر قائم رہے. یہ ان کی تاریخ ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ دوسروں کی تاریخ نہیں ہے, لیکن یہ میرے بزرگوں کی تاریخ ہے, علماء کی تاریخ ہے. آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ تاریخ کو بیان کرو تو میں اس کو دوسری جگہ بھی لپیٹتا اور ان لوگوں کو لے کر آتا, لیکن میں صرف اپنے اکابر اور علماء کی تاریخ کو بیان کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے اس ملک کی کیا خدمت کی ہے اور آزادی کے لیے کس طرح قربانیاں دی ہیں. وہ ایک چیز ہے جس سے ان علماء کی وقت دلوں کے اندر پیدا ہوتی ہے, لیکن زمانہ ایسا آ گیا کہ اس تاریخ کو جاننے والے ختم ہو گئے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آخری زمانے کے اندر جو ہندوستان کے پرائم منسٹر تھے پہلے, آج سے پہلے, ان کا زمانہ ایسا تھا کہ وہ جانتے تھے. میں ان کے پاس جامعہ ملیہ اسلامیہ کے اقلیتی کردار کے بارے میں گیا ایک وقت. وہ ایک قصہ ہے, میں گیا اس وقت, ایک صاحب ہیں جو کام کر رہے ہیں, میرے بھی ان سے تعلقات ہیں, بوڑھے آدمی, وہ وزیر تعلیم تھے. میں نے یہ صدیقی صاحب جو ہیں یہ پارلیمنٹ کی طرف سے اقلیتی کردار دینے کے لیے ان کو ذمہ داری دی گئی تھی. میں نے ان سے کہا یہ بات, اور انہوں نے مجھے دیا اور یہ کہا کہ یہ ایک تحریک اس طرح کی چلنی چاہیے, اور میں اس کو لے کر کے گیا. میں نے ان سے کہا, لیکن انہوں نے مجھے ٹکا سا جواب دے دیا. تو پھر میں لے کر کے منموہن سنگھ جی کے پاس پہنچا. میں نے یہ کہا کہ میں نہ آتا, آپ سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن جامعہ ملیہ اسلامیہ کو شیخ الہند نے اس کی بنیاد رکھی ہے. یعنی میں جانتا ہوں کہ بنیاد اس کی علی گڑھ میں رکھی گئی تھی, اور پھر اس کے بعد یہ دلی میں آیا. تو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا میں یہ کہنا چاہتا ہوں, جب آپ جانتے ہیں اور اس کا رجسٹرڈ نام جامعہ ملیہ اسلامیہ ہے تو اس کو اقلیتی کردار کیوں نہیں دیا؟ بالکل دینا چاہیے. ٹھیک ہے, میں نے کہا کہ اگر کوئی اور کہتا تو میں نہ مانتا, لیکن میں ان صاحب کے پاس گیا جو وزیر تعلیم ہے آپ کے. انہوں نے مجھ سے کہا کہ جس چیز کا میں مخالف 20-25 سال سے ہوں, میں کیسے اس کی تائید کر دوں گا؟ تو وہ ہنسنے لگے. کہا اچھا دیکھیے کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا یہ, میں اس کے بعد چلا آیا. تو یہ مجھے بعد میں پتہ چلا کہ وہ رات میں سونیا جی کے پاس گئے اور ان سے جا کر کہا کہ یہ صورتحال ہے. سونیا جی نے ان کے پاس لکھا کہ اقلیتی کردار کے لیے یہ کام کرو اس کے. تو پھر تو کچھ کر نہیں سکتے, مگر انہوں نے خود نہیں کیا, بلکہ ایک دوسرے وزیر تھے, مسلمان تھے, ان کو انہوں نے دیا کہ آپ اس کا جواب دیجیے. میں رمضان میں گھر تھا, اب نے مجھے پتہ چلا ہے, تو میں نے ان کو ٹیلی فون کیا. میں نے کہا کیا آپ کے پاس خط آیا ہے؟ کہا کہ ہاں ہے. میں نے کہا کہ اگر آپ نے غلط جواب دیا تو مسلمان قیامت تک چھوڑے گا نہیں آپ. نہیں, میں ٹھیک جواب دوں گا. انہوں نے ٹھیک ہی جواب دیا, اقلیتی کردار ہو گیا. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ وہ جانتے تھے. اب اس کے بعد کوئی جمعیت علماء یا علماء کے کردار کو ملک کی آزادی کے لیے اب کوئی جاننے والا نہیں ہے. لیکن بہرحال یہ ایک تاریخ ہے, جو تاریخ کو پڑھیں گے, ان کتابوں کو دیکھیں گے تو انہیں پتہ چلے گا کہ علماء کا کردار کیا تھا. اللہ ہمارے اس ملک کو امن و امان کا ملک بنائے. جو فرقہ پرست ذہنیت نفرت کی سیاست پر حکومت کی بنیاد رکھنا چاہتی ہے, اللہ انہیں خائب و خاسر فرمائے. ملک میں محبت کی تاریخ 1300 سال کی تاریخ ہے, 2-4-10-20 سال کی نہیں ہے, 10-20 سال کی نہیں ہے وہ تاریخ. وہ تاریخ بڑی قیمتی تاریخ ہے, اور علماء کی تاریخ ہے جنہوں نے ملک کی آزادی کے لیے کام کیا ہے. تشریف لے آئے.
میں قصہ سنا رہا تھا، اگر آپ سن لیتے تو انہوں نے وہ بہرحال میں خوش ہوں کہ یہ بات ہوئی، اور میں نے اپنے ٹوٹی پھوٹی زبان کے اندر جو کہنا چاہیے تھا وہ میں نے کہہ دیا۔ اللہ اس ملک کو قائم و دائم رکھے، رہنے والوں کے دلوں میں ایک دوسرے کی اللہ محبت پیدا فرمائے، شرور و فتن سے محفوظ رکھے، امن و امان ملک میں قائم فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔